अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मंगल की रात अपने स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब में कहा है कि उन्होंने एक एग्जेक्टिव हुक्मनामे पर दस्तखत किए हैं जिसके तहत खलीज गुआंटानामो बे में वाक़ई हिरासती मरकज खुला रखने के इम्कान का जायजा लेने की हिदायत की गई है। सदर ने दावा किया कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने शाम और इराक में दाइश के ज़ेर कब्जा 100% इलाका आज़ाद करवा लिया है और वो दाइश को मुकम्मल शिकस्त देने तक अपनी जंग जारी रखेंगे। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से तालिबान के साथ अमन मुज़ाकरात मुस्तरद करने के बयान पर अफगान तालिबान ने सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया है और अमरीकी महकमा खारजा के एक ओहदेदार ने कहा है कि अफगानिस्तान के लिए अमेरिका की पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं हुई है। इससे पहले पीर के रोज सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तालिबान के साथ मुज़ाकरात के इम्कान को मुस्तरद कर दिया था और अमेरिका की खुफिया एजेंसी CIA के डायरेक्टर माइक पॉम्पियो ने खबरदार किया है कि रूस मगरबी ममालिक की सियासत में असरअंदाज होने की पॉलिसी जारी रखते हुए इस साल अमेरिका में होने वाले मिड टर्म इंतखाबात में भी मुदाखलत कर सकता है। और उधर पाकिस्तान के वफाकी दारुल-हुकूमत समेत मुख्तलिफ इलाकों में बुध की दोपहर आने वाले ज़लज़ले से कम सिन बच्ची हलाक जबकि 1 दर्जन से ज़ायद अफराद जख्मी हो गए हैं। और मुश्तबा तौर पर रूस के फ़ज़ाई हमले में जनूबी शाम में कम से कम 15 अफराद हलाक हो गए हैं। वस्ती बहरुल काहिल में जज़ायर किरिबाती के साहिल पर 1 हफ्ते कबल डूब जाने वाली कश्ती की बड़े पैमाने पर तलाश जारी है जिसमें 80 से ज्यादा अफराद सवार थे। और बरतानिया की वज़ीर आज़म थेरेसा मे चीन के 3 रोजा दौरे पर पहुंची हैं। तो खबरों के आगाज पे सबसे पहले हम चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदा और उनसे सदर ट्रंप के स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब के बारे में बात करते हैं जिसमें उन्होंने गुआंटानामो बे के हिरासती मरकज को खुला रखने के इम्कान पर इजहार ख्याल किया है। जी इश्तियाक। जी, सदर ट्रंप ने अपने स्टेट ऑफ द यूनियन जो पहला खिताब था उसमें उन्होंने गुआंटानामो का जो हिरासती मरकज है उसके बारे में कहा है कि एग्जेक्टिव हुक्मनामा इस सिलसिले में उन्होंने जारी किया है। इस हिरासती मरकज के बारे में इससे पहले पाकिस्तान और दुनिया के कई ममालिक की तरफ से और खासतौर पर जो इंसानी हकूक के सरगर्म कारकुन हैं उनकी तरफ से तशवीश का इजहार किया जाता रहा है। अमेरिका के साबिक सदर बराक ओबामा ने 2009 में वादा किया था कि वो इस हिरासती मरकज को बंद कर देंगे, लेकिन फिर इस पर अमली तौर पर अभी तक कोई पेशरफ नहीं हो सकी है। सदर ट्रंप के इस बयान के बाद पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से कोई बाज़ाब्ता रद्द-ए-अमल तो सामने नहीं आया है, लेकिन पाकिस्तान के कुछ अहम कानून साजों ने वसूल महकमे से बात की जिनमें अमेरिका में तैनात पाकिस्तान की साबिक सफीर शहरी रहमान भी शामिल है और पाकिस्तान की सेनेट की कायम कमेटी बराए दिफाई पैदावार के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल कयूम जो हैं उन्होंने बात की है और उनका कहना था कि अमेरिका जिसके बारे में ये कहा जाता है कि वो इंसानी हकूक का अलमदार है और वहाँ पर दुनिया भर से जो लोग वहाँ जाते हैं कमजोर ममालिक से उनकी देखभाल की जाती है, उनका ख्याल रखा जाता है। तो इन हालात में इस तरह का जो बयान है इससे खुद अमेरिका का तशख़्ख़ुस मुतासर होगा और अमेरिका का जो सॉफ्ट इमेज है दुनिया भर में वो उसको धक्का लग सकता है। तो ये वो अमूमी रद्द-ए-अमल था जो कि अभी तक उस बयान के बाद सामने आया है। तो कुछ और ओहदेदारों के रद्द-ए-अमल के सामने आने का भी इम्कान है? जी, जिस तरह मैंने पहले कहा कि इससे कबल भी पाकिस्तान में इस बारे में खासतौर पर मजहबी हल्के वो खासे सरगर्म रहे हैं और गुआंटानामो बे के हिरासती मरकज को एक इंतहाई मंफी जो तस्वीर है वो पेश की जाती रही है। तो तवक्को की जा रही है कि शायद आगे चलकर पाकिस्तान की कुछ हल्कों की तरफ से इस पर मजीद रद्द-ए-अमल सामने आए, लेकिन शहरी रहमान का भी कहना था और सेनेटर अब्दुल कयूम का भी कि ये सिर्फ पाकिस्तान स्पेसिफिक नहीं है। तो इस पर जो भी रद्द-ए-अमल आएगा
وہ عالمی سطح پر ہی آئے گا اور دنیا کے مختلف ممالک سے آئے گا۔ یہاں یہ میں بتاتا چلوں کہ یہ حراستی مرکز سابق صدر جارج ڈبلیو بش نے 9/11 کے حملوں کے بعد قائم کیا تھا، اور اس میں اب بھی بتایا جاتا ہے کہ 41 جو قیدی ہیں وہ زیر حراست ہیں، اور 2009 کے بعد سے اب تک جن کوئی لگ بھگ 700 جو قیدی یہاں رکھے گئے، ان میں سے بیشتر کو یا تو رہا کر دیا گیا یا ان کے ممالک میں ان کو واپس بھیج دیا گیا ہے، اور اب تک یہ مرکز فعال ہے اور صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ اسے فعال رکھنا چاہیں گے۔ بہت شکریہ اشتیاق آپ کا۔ تو یہ تھے ہمارے اسلام آباد میں نمائندے محمد اشتیاق، جن سے ہم صدر ٹرمپ کے اس بیان کے بارے میں بات کر رہے تھے کہ انہوں نے امکان ظاہر کیا ہے کہ گوانٹانامو بے مرکز کو کھلا رکھا جائے۔ اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے اس خطاب میں یہ بھی دعویٰ کیا کہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے شام اور عراق میں داعش کے زیر قبضہ 100% علاقہ آزاد کروا لیا ہے، اور وہ داعش کو مکمل شکست دینے تک اپنی جنگ جاری رکھیں گے۔ منگل کی شب کیپٹل ہل میں کانگریس کے دونوں ایوانوں کے مشترکہ اجلاس سے اپنے سالانہ اسٹیٹ آف دی یونین خطاب میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے گزشتہ سال وعدہ کیا تھا کہ امریکہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر داعش کا نام صفحہ ہستی سے مٹا دے گا۔ انہوں نے کہا کہ آج 1 سال بعد وہ فخر سے بتا رہے ہیں کہ شام اور عراق میں داعش کے قاتلوں کے زیر قبضہ 100% علاقہ آزاد کروا لیا گیا ہے۔ اپنے خطاب میں صدر ٹرمپ نے اعلان کیا کہ انہوں نے ایک ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کیے ہیں، جس کے تحت وزیر دفاع جم میٹس کو امریکی فوج کے ہاتھوں گرفتار ہونے والے دہشت گردوں سے متعلق پالیسیوں اور خلیج گوانٹانامو بے میں موجود امریکی قید خانے کو کھلا رکھنے کے امکان کا جائزہ لینے کی ہدایت کی گئی ہے۔ صدر نے کہا کہ یروشلم کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کرنے کے ان کے فیصلے کے بعد درجنوں ایسے ممالک نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں امریکہ کے خلاف ووٹ دیا، جنہیں امریکی عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے امداد ملتی رہی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے طالبان کے ساتھ امن مذاکرات مسترد کرنے کے بیان پر افغان طالبان نے سخت رد عمل ظاہر کیا ہے۔ منگل کے روز طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ جنگ اور امن کا اختیارات کابل حکومت کے پاس نہیں ہے، بلکہ یہ اختیار قابض امریکیوں کے ہاتھ میں ہے، اور صدر ٹرمپ کے بیان نے اس معاملے کو سورج سے زیادہ روشن کر دیا ہے۔ لیکن امریکی محکمہ خارجہ کے ایک عہدیدار نے کہا ہے کہ افغانستان کے لیے امریکہ کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے۔ اس سے پہلے پیر کے روز صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے طالبان کے ساتھ مذاکرات کے امکان کو مسترد کیا تھا۔ امریکی عہدیدار کا کہنا تھا کہ صدر کا یہ رد عمل شہریوں پر طالبان اور دوسرے دہشت گرد حملوں میں اضافے پر کیا گیا تھا۔ اور دوسری خبروں میں برطانیہ کی وزیر اعظم تھیریسا مے چین کے 3 روزہ دورے پر ہیں۔ ملک کے یورپی یونین سے آئندہ سال انخلا سے پہلے اس ایشیائی اقتصادی طاقت کے ساتھ تعلقات کو فروغ دینے کی وزیر اعظم کی یہ ایک کوشش ہے۔ مے بدھ کے روز وسطی صنعتی شہر ووہان پہنچیں، جس کے بعد وہ وزیر اعظم لی کی چھیانگ سے بات چیت کے لیے بیجنگ جائیں گی۔ وسطی بحر الکاہل میں جزائر کریباتی کے ساحل پر 1 ہفتہ قبل ڈوب جانے والی کشتی کی بڑے پیمانے پر تلاش جاری ہے، جس میں 80 سے زیادہ افراد سوار تھے۔ اختتامی ہفتہ جن 7 افراد کو زندہ بچا لیا گیا تھا، ان کا کہنا ہے کہ کشتی 18 جنوری کو سفر پر روانہ ہونے کے فوراً بعد ہی ٹوٹ گئی تھی، اور انہوں نے دوسرے مسافروں کو زندگی بچانے کی جدوجہد کرتے دیکھا۔ آسٹریلیا اور امریکہ کے طیارے وسطی بحر الکاہل میں مسافروں کے کسی نشان کو تلاش کر رہے ہیں، جن میں وہ نوجوان بھی شامل ہیں جو اپنے اسکول کے سال کا آغاز کرنے کے لیے قریبی جزیرے کریباتی سے سوار ہوئے تھے۔ مشتبہ طور پر روس کے فضائی حملے میں جنوبی شام میں کم از کم 15 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ باغیوں کے قبضے والے شہر ادلیب کے جنوب میں اریحا کے پرہجوم بازار میں یہ حملہ ہوا۔ برطانیہ میں قائم شام کے انسانی حقوق پر نظر رکھنے والی تنظیم کا کہنا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے میں اس علاقے میں خریداری کے مرکز پر اس طرح کا یہ دوسرا حملہ ہے۔ 1 روز پہلے درجنوں افراد اس وقت ہلاک ہو گئے تھے جب مشتبہ روسی جیٹ طیاروں نے ادلب کے مشرق میں سراقیب قصبے کے ایک بازار پر فضائی حملہ کیا تھا۔ اور پاکستان کے وفاقی دارالحکومت سمیت مختلف علاقوں میں بدھ کی دوپہر آنے والے زلزلے سے ایک کم سن بچی ہلاک، جبکہ 1 درجن سے زائد افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ پاکستان کے محکمہ موسمیات کے مطابق زلزلے کی شدت ریکٹر اسکیل پر 6.1 ریکارڈ کی گئی، اور اس کا مرکز کو ہندوکش میں 178 کلومیٹر گہرائی میں تھا۔
یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں. اللہ حافظ.